इलायची चबाने से मुंह की बदबू ख़त्म हो जाती है। दही खाने से जिस्म की गर्मी कम होती है। छाछ पीने से निज़ाम हाज़मा बेहतर रहता है। सरसों के तेल से मालिश करने से असाब मजबूत होते हैं। नमक मिले नीम गर्म पानी के गरारे गले के दर्द में फ़ायदेमंद देते हैं। शहद ज़ख़म पर लगाने से इन्फेक्शन से बचाव होता है। एलोवेरा बालों में लगाने से खुश्की ख़त्म होती है। सिरका बालों में लगाने से बाल चमकदार हो जाते हैं। अंडे के सफ़ेदी चेहरे पर लगाने से जिल्द टाइट हो जाती है। ठंडा दूध पीने से मैदे की जलन ख़त्म हो जाती है। आँखों में गुलाब का पानी डालने से आँखें ताज़ा रहती हैं। रात को हल्दी वाला दूध पीने से नींद बेहतर आती है। केला खाने से कब्ज़ में आराम मिलता है। सेब खाने से आंतियों की सेहत बेहतर होती है। शहद खाने से जिस्म में कुदरती ताकत आती है। देसी घी सर्दियों में जिस्म को अंदर से गर्म रखता है और जिस्म को ताकत भी देता है। सरसों का साग खाने से खून साफ होता है। पालक आयरन से भरपूर सब्ज़ी से जो कमज़ोरी दूर करती है। दलिया खाने से जिस्म को मुकम्मल ग़िज़ाइयत मिलती है। चावल का पानी बालों पर लगाने से बाल लंबे और मज़बूत होते हैं। आंवला चूर्ण खाने से मैदा दुरुस्त रहता है। दही और बेसन का मास्क लगाने से चेहरे की टाइटन ख़त्म हो जाती है। खीरे का मास्क लगाने से चेहरा नरम हो जाता है। लीमू और शहद मिलाकर पीने से जिस्म फ्रेश महसूस होता है। तुलसी का कावा पीने से बुखार में आराम मिलता है। लौंग खाने से खांसी में फ़ायदा होता है। गुड़ और अदरक खाने से सर्दियों में जिस्म गर्म रहता है। दूध और केला खाने से वज़न बढ़ाने में मदद मिलती है। सब्ज़ियाँ ज़्यादा खाने से जल्द जवान रहती है। रोज़ाना ताज़ा फल खाने से मजमूई सेहत बेहतरीन होती है। सुबह नहार मुँह पानी पीना सेहत के लिए बेहद ज़रूरी है। वक्त पर सोने और जागने से जिस्म तंदुरुस्त रहता है। रोज़ाना हल्की वॉक करने से दिल मज़बूत रहता है। तली हुई और बाज़ारी चीज़ें कम खाने से बीमारी कम होती है। नमक का कम इस्तेमाल ब्लड प्रेशर से बचाता है। चीनी कम खाने से शुगर कंट्रोल में रहती है। इसके साथ साथ आपके वज़न को भी दुरुस्त रखती है। सादा और घरेलू ग़िज़ाएँ लंबी उम्र का सबब बनती हैं। खुश रहना और मुस्बत सोच रखना भी एक बेहतरीन इलाज है। सब्र और सुकून इंसान को ज़हनी और जिस्मानी सेहत देते हैं। कुदरती और सादा ग़िज़ाएँ ही असल में बेहतरीन दवा साबित होती हैं और आपको ये फ़ायदेमंद भी रखती हैं। इसीलिए इनका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। नारियल का तेल रोज़ाना रात को लगाएं, बाल मज़बूत और चमकदार होते हैं। बादाम का तेल सिक्का लेप पर लगाने से बाल जल्द लंबे होते हैं। अंडे का मांस हफ्ते में एक बार बालों की ग़िज़ाइयत को बढ़ा देता है। एलोवेरा जेल से बालों की खुश्की ख़त्म होती है। ये वो टोटके हैं जो आपके बालों के लिए हैं। इनमें से कुछ ना कुछ वीक में अप्लाई ज़रूर किया करें। आंवला पाउडर और नारियल का तेल मिलाएं, बाल मज़बूत और लंबे रहते हैं। रीठा और शिकाकारी के पाउडर से शैम्पू करें, बाल कुदरती तौर पर चमकदार होंगे।
بال جھڑنے سے بچانے کے لیے ہر صبح 10 منٹ سکا لیپ کا مساج کریں۔ انڈا، شہد اور دہی کا ماس بال نرم اور لمبے بناتا ہے۔ ناریل کے تیل میں چند قطرے لیموں ڈال کر لگائیں، بال چمکدار ہوں گے۔ ہفتے میں 2 بار بادام اور زیتون کا تیل استعمال کریں۔ اس کے ساتھ ساتھ بالوں کی جڑیں مضبوط کرنے کے لیے آپ کو ہفتے میں کم از کم 1 بار ہلدی اور دودھ کا ماسک لگائیں اور اس کو تھوڑی دیر رکھیں اور پھر واش کریں۔ فرق آپ خود محسوس کریں گے۔ خشکی ختم کرنے کے لیے ایلو ویرا اور شہد کا ماسک بہت فائدہ مند ہے۔ بال ٹوٹنے سے بچانے کے لیے بال آہستہ آہستہ برش کریں۔ زیادہ کیمیکل شیمپو استعمال نہ کریں، بال نرم رہیں گے۔ بال لمبے کرنے کے لیے ہفتے میں 1 بار ہربل ہینگز لگائیں۔ اس سے کیا ہوتا ہے کہ بالوں میں کیمیکلز نہیں جاتا، بال بہت سافٹ اور نرم رہ جاتے ہیں۔ زیتون کے تیل سے ہلکی مالش خون کی گردش بڑھاتی ہے۔ بال چمکدار کرنے کے لیے نیم گرم پانی سے آخری دھوپ کریں۔ اسے دھوپ میں جب گرم ہو جاتا ہے نا تو بالوں کو بہت سکائی دیتا ہے۔ سفید بال روکنے کے لیے آملے کا پیسٹ لگائیں، بشرطیہ آملہ خود پساؤ۔ بال نرم کرنے کے لیے ہفتے میں 1 بار انڈے کا ماسک لگائیں، یہ خشکی کو بھی دور کر دیتا ہے۔ بالوں کی صحت کے لیے سبزیاں اور پروٹین والی خوراکیں لازمی استعمال کریں۔ ہفتے میں 2 بار ریٹھا اور شیکاکاری سے شیمپو کریں۔ خشکی ختم کرنے کے لیے ایلو ویرا جیل استعمال کریں۔ بالوں کو زیادہ ڈرائی نہ کریں، چمکدار برقرار رہے گی۔ اگر آپ ڈرائر کرتے رہیں گے تو اس کی چمک ختم ہو جائے گی۔ بال نرم اور مضبوط رکھنے کے لیے بادام کا تیل لگائیں۔ بال لمبے کرنے کے لیے ناریل اور آملے کا ماسک مفید ہے۔ بالوں کے لیے شہد اور دہی کا ماسک لگائیں۔ بال جھڑنے سے بچانے کے لیے ہر رات مساج کریں۔ بالوں کی جڑیں مضبوط کرنے کے لیے پروٹین والی خوراک کا استعمال کریں۔ بال نرم اور چمکدار رکھنے کے لیے ایلو ویرا لگائیں اور اس کے ساتھ ساتھ بالوں کی صحت کے لیے آپ بالوں میں دن میں 8 سے 10 گلاس پانی کا استعمال کریں۔ یہ بالوں کے لیے بہت مفید ہے اور آپ کے اسٹمک کے لیے۔ بالوں کی خشکی ختم کرنے کے لیے زیتون کا تیل بہت فائدہ مند رہتا ہے۔ بال جلد لمبے کرنے کے لیے بالوں کے تیل میں لیموں ملائیں۔ بال نرم اور چمکدار رکھنے کے لیے ہر ہفتے انڈے اور دہی کا ماسک لگائیں، یہ آپ کے بالوں کو نرم و ملائم کر دیتے ہیں۔ بال لمبے رکھنے کے لیے بال زیادہ نہ دھوئیں، ایٹ لیسٹ ویک میں 3 ٹائم آپ بس اس کو واش کریں۔ بال جھڑنے سے بچانے کے لیے بال آہستہ آہستہ برش کریں اور برش کرنے کا طریقہ ہمیشہ نیچے سے ہے، روٹ سے نہیں۔ آپ نیچے سے آہستہ آہستہ برش کر کے روٹ کی طرف جاتے ہیں۔ ایلو ویرا جیل اور ناریل کا تیل ماسک بال چمکدار اور لمبے کرتا ہے۔ بال نرم اور مضبوط رکھنے کے لیے ہربل شیمپو استعمال کریں۔ بالوں کی خشکی ختم کرنے کے لیے ہفتے میں 1 بار ماسک لگائیں۔ بالوں کی چمک بڑھانے کے لیے ناریل اور بادام کا تیل ملا کر لگائیں۔ بالوں کی صحت کے لیے آپ کو لیموں اور ایلو ویرا جیل کا ماسک لگائیں، اس سے بال آپ کے صحت مند اور خوبصورت رہتے ہیں۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کمنٹ سبسکرائب کیجیے گا۔ مجھے دیں اجازت، السلام علیکم۔